علماء کرام بیان کرتے کیا کہتے ہیں، لولا کا لما خلقت الافلاک کی حدیث قدسی میں اللہ نے فرمایا، نبی کہتے کہ اللہ نے کہا اے نبی اگر آپ نہ ہوتے تو میں اس دنیا اس کائنات کو نہ پیدا فرماتا۔ کیا ہے ہذا حدیث موضوع لا اصل له، یہ ایک موضوع من گھڑت فیبریکیٹڈ بات ہے، اور کہہ دیا گیا کہ نبی نے فرمایا، نبی کی شان میں غلو ہے۔ آج بھی بہت سارے واعظین، بہت سارے خطبہ مقررین اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ اگر نبی نہ ہوتے تو یہ دنیا نہ ہوتی، یہ فضا نہ ہوتی، یہ کچھ نہ ہوتا۔ میرے بھائیو سن لو، یہ گڑھی ہوئی بات ہے جس کو نبی کے حدیث کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ ساری باتیں آپ کی شان میں غلو ہیں جس کی کوئی حقیقت نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ایسی غلو آمیز باتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔